الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر إرغاما لمن جهد به وكفر ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته لا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الذين هم خلاصة العرب الأرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء سبحان الله وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح نورا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا صدق الله مولانا اللذين صدر جج صاحب حضرت مولانا سنجا خان صاحب الرجلو ودیگر علماء کرام گرامی قدر بزرگوں اور عزیز دوستوں آج میری بات تاخیر سے شروع ہونے کی ایک خاص وجہ ہے اور وہ اخبار میں شعبہ اشتہار کی غلط فہمیوں کی بنا پر
جن شاید روڈ کے جلسہ کا اعلان یا اشتہار شائع ہو گیا جس سے دوستوں کو پریشانی ہوئی. وہ پہلے جمشید روڈ میں گئے اور پھر وہاں سے یہاں مسان روڈ میں تشریف لائے. میں جانتا ہوں کہ اس تکلیف سے انہیں ذہنی طور پر کس قدر اذیت ہوئی ہوگی, لیکن جس طرح کے مجھ سے پہلے انتظامیہ کے دوستوں نے آپ سے معذرت چاہی ہے, میں بھی دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکر گزار بھی ہوں اور معذرت خواہ بھی. جس عظیم مقصد کے تحت آپ ہر رات اپنی نیندیں اور اپنا آرام قربان کر رہے ہیں, اس با مقصد سفر میں ایسی تکالیف آیا کرتی ہیں. اللہ تعالی ہمیں ثابت قدمی عطا فرمائے اور استقامت نصیب فرمائے. سیرت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسا موضوع ہے کہ اسے جب اور جہاں بیان کیا جائے سننے والوں کے لیے اور بیان کرنے والے کے لیے نئی کشش اور نئی جاذبیت موجود ہوتی ہے. بھون مشک کمار کر اور کہوں یہ تجربہ ام المؤمنین مخدومۃ المسلمین مریم اسلام حضرت عائشہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہما سے ان کے روحانی فرزندوں نے درخواست کی کہ ہمیں آقا کی سیرت اور کردار پر آپ مطلع کیجیے. صدیقہ کائنات کا جواب تھا کہ کان اخلق کو آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اگر آپ معلوم کرنا چاہتے ہیں قرآن کھول لیجیے, ہر ورقے پہ نبی کا حسن بکھرا ہوا, ہر آیت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہی کی ترجمہ. اسی نسبت سے چونکہ میرے سامعین میں آج زیادہ تر چہرے نوجوانوں کے, اور مجھے نوجوانوں سے ہی امیدیں وابستہ ہیں, بزرگ بھی میری بتائے عزیز ہیں, لیکن ہر دور میں جب کسی قوم کی جوانی صحیح خطوط پہ چل نکلی اس قوم کا نصیبہ بڑھ گیا اور اس کا مقدس مان, اور جب کسی قوم کی جوانی غلط راستوں پہ چلی گئی اسے مستقبل کی ٹھوکریں مقدر ملی. اس نسبت سے میں نے آپ کے سامنے قرآن کا جو حصہ تلاوت کیا, جہاں چند نوجوانوں کے کردار پر حق تعالیٰ نے تبصرہ کیا ہے, جنہوں نے اپنے دور میں بے سر و سامانی کے باوجود وقت کی بہت بڑی طاقت سے ٹکر لی, غلط نظریات کو ٹھکرایا, سچائی کا پرچم پھلنگ کیا, اقتدار کے زیر سایہ پلا ہوا برا نظریہ اور غلط عقائد
جنہوں نے پوری سوسائٹی کو فائل کر رکھا تھا. ان چند نوجوانوں نے انسانی معاشرے سے فکری جلادت صاف اور مستقبل کے لیے نسل انسانی کو بے دام راستے کا نشان رکھا. اس سے پہلے کہ میں ان نوجوانوں کے کردار پر روشنی ڈالوں, پہلے آپ یہ سوال کروا لیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرکین مکہ نے جو تین سوال کیے تھے ان میں ایک سوال یہ بھی تھا کہ اصحاب کہف سے جو نوجوان محمد ہیں وہ کون تھے اور ان کا پس منظر کیا. تین سوالات کیے گئے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے. سکندر ذوالقرنین کون تھا, روح کیا ہے اور اصحاب کہف مشرکین مکہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ تین سوال اس لیے کیے کہ مشرکین کے عقیدے میں نبی کو عالم الغیب ہونا چاہیے. انہوں نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوالات کیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی باتیں سننے کے بعد فرمایا میں کل تمہارے سوالوں کا جواب دوں گا. ٹھنڈے دل و دماغ سے آپ میری گزارشات سماعت فرمائیں گے تو انشاءاللہ فکر و نظر کے اندھیرے دور ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں کل تمہارے سوالوں کا جواب دوں گا, آج کیوں نہیں دے دیا, کل کا وعدہ کیوں فرمایا؟ اس لیے کہ کل تک اللہ کی طرف سے مجھے ان سوالوں کا جواب بدریہ وہی پہنچ جائے گا تو میں انہیں بتا دوں گا. اگر پیغمبر وہی کا محتاج نہ ہوتا, اگر نبی کو اللہ کی طرف سے اطلاع کی یا وحی کی احتیاج نہ ہوتی تو کل کے وعدہ کرنے کے تکلف کی کوئی ضرورت نہیں تھی, آج ہی تک جواب دے دیا. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں کل تمہارے سوالوں کا جواب دوں گا. اور عرش بڑی پر یہ بات محسوس کی گئی کہ میرے پیغمبر نے سوالوں کا جواب دینے کے لیے کل کا وعدہ تو کیا ہے لیکن میرا نام لیے بغیر کہ میں جواب دوں گا. اپنے نبی کے انداز گفتگو میں اصلاح کی ضرورت محسوس کرتے ہوئے خدا نے ایک معدود وقت تک کے لیے وحی نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا. کل آ گئی اور رابطہ قائم نہیں ہوا. مشرکین نے اپنے سوالوں کا جواب مانگا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنے والے دن کا وعدہ فرمایا. وہ دن بھی گزر گیا, تیسرے دن کا وعدہ فرمایا وہ بھی گزر گیا, چوتھے دن کے لیے کہا وہ بھی گزر گیا. دن گزرنے لگے ہفتوں تک نوبت آئی, دشمن کے ہاتھ میں موقع آ گیا. ابو جہل نے مورچہ سنبھال لیا اور طنز کے تیر چلانا شروع ہو گیا.
کہ ان محمدن قد ودع ربہ، کہ بس تعلق ختم ہو گیا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حسد اور رکابت کی زہر میں بجھا ہوا یہ طنز جب سنا تو برستی ہوئی آنکھوں سے رب العزت کے حضور سجدہ ریز ہوئے اور عرض کیا، میرے معبود میں سب کچھ سہ سکتا ہوں لیکن یہ صورتحال مجھ سے برداشت نہیں ہو. ساری دنیا مجھ سے روٹ جائے مجھے کوئی پرواہ نہیں، لیکن تیرا روٹ جانا میں کیسے برداشت کروں. اور پھر مجھے یہ تانے سننے پڑے کہ تو نے بھی مجھے تنہا چھوڑ دیا. اللہ نے جب اپنے محبوب کو اپنی بارگاہ میں روتا دیکھا تو تین باتیں خدا کی طرف سے ہوئی. پہلی بات تو یہ ہوئی کہ خدا نے اپنے روتے ہوئے محبوب کو تسلی دی، دل جوئی فرمائی، حوصلہ افزائی فرمائی، اور میرے الفاظ میں اپنی دامن چادر رحمت سے، اپنے لطف و کرم کے دامن سے اللہ نے اپنے پیغمبر کے اور اپنے محبوب کے آنسو پوچھ لیے. دوسری بات یہ ہوئی کہ آفاقی دستور کے ضابطوں کی یاد دہانی کرائی. تیسری بات یہ ہوئی کہ تینوں سوالوں کا جواب وحی کے نور سے حل کر دیا. دشمن تانا دے رہا تھا کہ خدا نے تنہا چھوڑ دیا، ان محمدن قد ودع ربہ. رب کائنات نے فرمایا ما ودعک ربک وما قلا، یہ فرمانے سے پہلے خدا نے اپنے مخصوص انداز میں قسمیں کھائی. فرمایا والضحا واللیل اذا سجا، مجھے ابھرتے ہوئے سورج کی جوانی کی قسم، اور کائنات کو اپنے سناٹے کے دامن میں لینے والی رات کی ہماگیر سیاہی کی قسم. سبحان اللہ. اب عاشق بارگاہ رسول برے صغیر کے مسلمانوں کے حکیم حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی عاشقانہ تعبیر بھی ملاحظہ ہو. فرماتی رب کائنات نے فرمایا والضحا، میرے محبوب تیرے جمال جہاں آرا کی قسم، تیرے رخ انور سے پھوٹی ہوئی ان تابانیوں کی قسم، تیری جبین سے نکھرتی ہوئی اس روشنی کی قسم جس کے آگے چاند اور سورج بھی سوالی نظر آتے ہیں، اور تیری زلفوں سے نکھرتی ہوئی اس سیاہی کی قسم جس کے ساتھ میں راتیں بھی منتا نظر آتی ہیں. ما بچتا کرب کا ما کلا، میرے پیغمبر تیرا حریف جھوٹ کہتا ہے، اسے کیا پتا کہ یہ تعلق کتنا امنت ہے اور کتنا مستحکم ہے. ساری دنیا کے تعلقات ٹوٹ سکتے ہیں، یہ تو ممکن ہے کہ بیٹا باپ سے جدا ہو جائے، بھائی بھائی سے جدا ہو جائے، یہ بھی ممکن ہے کہ رعایا حاکم سے جدا ہو جائے، یہ بھی ممکن ہے کہ کرنے سورج سے جدا ہو جائے، یہ بھی ممکن ہے کہ روشنی چاند سے جدا ہو جائے، لیکن میرے معبود مجھے فطرت کی سچائیوں کی قسم اور تیرے حسن بے محابہ کی قسم
کہ تیرا اور میرا تعلق کبھی ختم نہیں ہونے والا. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. اور میرے پیغمبر تیرے دشمن جتنی سازشیں کر سکتے ہیں کر لے, جتنے منصوبے بنا سکتے ہیں بنا لے, ان کے حسد اور رقابت کے ترکش میں جتنے تیر ہیں چلا لے, لیکن میں نے اپنے تقدیر کے کرم سے ان کی شکست اور تیری جیت لکھ دی. سبحان اللہ. انجام تیرے حق میں جائے گا, یہ مٹ جائیں گے تو بلند ہو جائے گا, ان کا نام لینے والا بھی کوئی نہیں رہے گا, لیکن قرائے عرض پر جب تک میری وحدانیت کے ترانے بلند ہوتے رہیں گے تیری رسالت کا پرچم بھی لہراتا رہے گا. سوف یوتی, آنسو پوچھے جا رہے ہیں, دل جڑی ہو رہی. وَلَا سوف یوتی کا رب کا فترزا, میرے محبوب ان بد نصیبوں کے مقدم میں تو جنہ لکھا ہوا ہے, ان کے چہرے ہمیشہ سیاہ رہیں گے, یہ حسد کی آگ میں جھلستے رہیں گے, اس لیے کہ ابھی تو میں نے اور آپ کا دامن اپنے لطف و کرم سے بھرنا ہے, ابھی میں نے اور آپ کو راضی کرنا ہے. میں دینے والا تو لینے والا, میرے خزانے میں کمی نہیں, تیرے مانگنے کے انداز میں کمی نہیں, میں دیتا رہوں گا تو لیتا رہے گا, یہ جلتے رہیں. یہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ کو تنہا چھوڑ دیا, الم یزید کا یتیما فآوا, میں نے تو بچپن میں بھی آپ کو لاوارث نہیں چھوڑا, آپ پیدا نہیں ہوئے تھے کہ باپ کا سایہ اٹھا دیا, آپ پیدا نہیں ہوئے تھے کہ باپ کا سایہ اٹھا دیا, پھر ابھی بچپن میں تھے کہ ماں بھی چلی گئی, تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ محمد کو باپ نے پالا ہے, تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ محمد کو ماں نے پالا ہے, اور وہ بھی جھوٹ کہتے ہیں جو کہتے ہیں کہ حضور کو چاچے نے پالا ہے. اتنا بڑا جھوٹ ہے کہ حوالے پہ ڈالو تو ریزہ ریزہ ہو جائے, حضور کو کسی نے نہیں پالا, حضور کی برکت سے ساری کائنات کو سویرے ملے ہیں. رب کائنات نے فرمایا میرے معبود میں کیسے چھوڑ سکتا ہوں, تو عرض کیا میرے اللہ, پھر ایک دن کا وعدہ کیا تھا, ہفتے ہو گئے, مجھے تانے دیے گئے, ادھر یہ باتیں ادھر میرے آنسو جاری. فرمایا پھر یہ تو ذاتی اور دستور کی بات ہے, پیار اپنی جگہ لیکن قانون تو ہر حال قانون ہوتا ہے. مسان روڈ کے درو دیواروں سنو, کبھی تو قرآن بھی غور سے سن لیا کرو یار. رب کائنات نے فرمایا میرے پیغمبر, آپ نے ان کے سوالوں کا جواب دیتے وقت یہ فرمایا تھا کہ میں کل جواب دوں گا, حالانکہ آپ کو یہ نہیں کہنا چاہیے, آپ کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ میں جواب دوں گا. لا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. سبحان اللہ. آئندہ کے لیے میرا قانون ہے, ذرا توجہ سے سن لیجیے, کہ آنے والی کل سے متعلق آپ جب بھی کوئی وعدہ کیا کریں تو یہ نہ کہا کیجیے کہ میں جواب دوں گا, بلکہ یہ کہا کیجیے کہ اگر میرے اللہ نے چاہا تو جواب دوں گا.
اس لیے کہ آنے والی کل میں کیا ہونے والا ہے یہ سچ والوں میں سے کوئی نہیں جانتا. کون جانتا ہے؟ عرش والا. جو میری باتیں پہلے سے سن چکے ہیں وہ اتنی زور سے کہیں نا کہ جو نئے دوست آئے ہیں انہیں بھی پتہ چلتا. فرش والوں میں سے کوئی نہیں جانتا کل کیا ہونے والا ہے. فرش والوں میں سے کوئی نہیں جانتا عرش والا. ہی پہ زور دیجئے ذرا تاکہ بیماروں کو شفا کاملہ نصیب ہو جائے. کل کیا ہونے والا ہے فرش والوں میں سے کوئی نہیں جانتا عرش والا. عرش والا ہی جانتا ہے بس. کل کیا ہونے والا ہے کسی نبی کو پتا نہیں, کسی ولی کو پتا نہیں, کسی کاما والی سرکار کو پتا نہیں, کسی دنیا والی سرکار کو پتا نہیں, کسی تنیا والی سرکار کو پیر خسوری پیر گڑبڑ شاہ کو پتا نہیں. نہیں ہرگز نہیں. لا تکونن لشیء انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء اللہ. آئندہ پانے والی کل سے متعلق جب بھی کوئی وعدہ کیا کرے تو یہی کہا کیجیے کہ اگر میرے اللہ نے چاہا تو جواب دوں گا. اس لیے کہ کل کی باتیں اللہ. میرے عزیز دوستوں, کچھ لوگ کہتے ہیں اللہ بھی جانتا ہے. ہمارا ذوق یہی ہے, ہم نے قرآن سے یہ سمجھا ہے کہ اللہ ہی جانتا. اللہ ہی جانتا. کچھ حضرات کہتے ہیں ہم خدا کو بھی سجدہ کرتے ہیں, لیکن ہمیں اس پر فخر ہے کہ ہمارا ایمان ہے ہم اللہ ہی کو سجدہ کرتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ خدا بھی ہر جگہ موجود ہے. خدا بھی یہ محسوس ہے, اور ہمارا ذوق یہ ہے, ہمیں اس پر فخر ہے. اللہ کی تقسیم کا ہم کس زبان سے شکر ادا کریں. ہمارا ایمان ہے کہ ہر جگہ اللہ ہی موجود ہے. اللہ ہی شک. کچھ حضرات کہتے ہیں خدا بھی مشکل کشا ہے, اور ہم کہتے ہیں اللہ ہی مشکل کشا ہے. تو اس ہی اور بھی میں کوئی فرق؟ وہی فرق جو منکوہ اور بازاری میں پڑ. منکوہ اپنے خاوند سے کہتی ہے نکاح کے دن تیری ہی ہوں, اور بازاری ہر گاہک سے کہتی ہے تیری بھی ہوں. تو مشرق اور موحد میں یہی پر. موحد کا کیتا ہے خدا ہی کا سجدہ. خدا ہی ہر جگہ موجود, خدا ہی مشکل کشا, خدا ہی کا ساتھ, خدا ہی بیماریاں دور کرنے والا, خدا ہی آنسو پوچھنے والا, خدا ہی رزق دینے والا. اور ہلوائی کیا کہتے ہیں, بھرجائی کیا کہتے ہیں کہ خدا بھی کچھ اور بھی. مسجد میں آ کے خدا کو سجدہ کر لیتے ہیں. اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں, میری کیا ضرورت کہ اپنی طرف سے کوئی بات آپ پہ پھونک سکوں. قرآن پاک نے ایک مقام پہ پانچ دعوے کی, فرمایا ان اللہ عندہ علم الساعة وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. قیامت کب آئے گی کسی کو پتا نہیں. علامتی اور نشانیاں تو اللہ نے اپنے پیغمبر کی زبان سے ظاہر کر دی, لیکن وہ کھڑی وہ ٹائم قیامت کے وقوع کا خدا کے سوا.
قرآن پاک نے فرمایا وینزل الغیث، بارش کب آئے گی، کہاں آئے گی، کتنی آئے گی، کب تک آئے گی، یہ بھی خدا کے سوا کوئی نبی کوئی ولی نہ کسی نبی کو پتا ہے نہ ولی کو کہ بارش کب آئے گی، محکمہ موسمیات والے اہم کو بھی کوئی پتا، یہ بھی رجم بالغیب کرتے ہیں، کبھی تکا لگ جاتا ہے کبھی نہیں لگتا. میں نے تو یورپ میں ان کی پیشین گوئیوں کی مٹی پلیز ہوتی دیکھی. جب برٹش براڈ کاسٹنگ کارپوریشن والے اعلان کرتے تھے کہ لنکا شہر کے فلاں فلاں علاقوں میں موسم خشک رہے گا، دن بھر بارش ہوتی، اور جب وہ اعلان کرتے تھے کہ گلاسگو صاحب کی طرف بوندا باندی ہونے کا امکان ہے اور بارش ہوگی، سارا دن سورج مسکراتا تھا اور ان کی ناتواری ہوتی. اور جہاں بھی ہم نے، میں نے ایک اخبار میں کارٹون پڑھا تھا، کوئی صاحب سر یہاں گرجے تک پانی میں ڈوبے ہوئے جا رہے تھے، سر نکلا ہوا تھا صرف، اوپر سے کسی نے پوچھا کون صاحب ہے، اس نے کہا نیوز ریڈر، خبری نشر کر کے آ رہا ہوں کہ آج موسم خشک رہے گا. کوئی نہیں جانتا، اللہ ہی جانتا. یہ ہمارا عقیدہ ہے الحمدللہ، تو چاہے تو اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھے، الحمدللہ ہے تاج، وہ جب چاہتا ہے تو اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لیتا ہے. مدینے کا خطیب خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، شمع کے شاگرد پروانوں کا ہجوم ہے، استاد کے سامنے شاگرد بیٹھے ہوئے ہیں، یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صحابہ کرام موجود ہیں، خطبہ ارشاد ہو رہا ہے، ایک رضاکار نے اٹھ کر کیا حضور خشک سالی کی وجہ سے مویشیوں کو پانی پینے کو نہیں ملتا، فصلات خشک ہونے کو آ گئے ہیں، بارش کی دعا کی تھی. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دی، فرمایا میرے داتا، او میرے داتا گنج بخش، مدینہ والے بارش مانگتے ہیں، تیرا محبوب سفارش کرتا ہے، انہیں نواز دے اپنے لطف و کرم سے. حق تعالیٰ نے حکم دیا میکائیل کو، بادلوں کے تلو تازہ قافلہ لے کر مدینے کے آسمان پہ پہنچا، اور پہنچ بھی ذرا جلدی، میرے محبوب نے بارش کی طلب میں ہاتھ اٹھا رکھے ہیں، اور میری رحمت کا تقاضا ہے کہ یہ ہاتھ چہرے پر نہ پھرنے پائے کہ بارش کی بوندیں پہلے پہنچ جائیں. دعا جاری ہے کہ بغیر کسی تمہید کے آسمان سے موتی برسنا شروع ہو. صحابہ کرام فرماتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور پہ بارش کے قطرے پڑے، اور داڑھی کے بالوں پہ تسبیح کے دادو کی طرح چلنے لگے، لوٹو لالا بنگل، چھت سے ٹپک ٹپک کر چہرہ اقدس پہ. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ حضور کی چھت کا رنگ، وہ حضور کی مسجد کا لینٹر پہ ایک تھا، بارش اندر آ گئی، ہم ہوتے تو نئی مسجد بنوا دیتے، لینٹر تھا نہیں دوستو، حضور کے تنکوں کی چھت. میں کہا کرتا ہوں اس دور کی مسجدیں کچی اور نمازی پکے ہوتے تھے، اب مسجدیں پکی ہیں، پکی تو ہیں مگر مرثیہ کہاں ہیں کہ نمازی نہ. رب بیٹا آپ نے فرمایا جلدی پہنچو، بارش دعا کے ختم ہونے سے پہلے پہنچنی چاہیے، اور ہاں آج جلدی بند بھی نہیں ہونی چاہیے جب تک وہ ہاتھ بارش مانگنے کے لیے جو اٹھے ہیں، وہی ہاتھ جب تک بارش روکنے کی دعا کے لیے نہ اٹھے یہ بند نہیں ہونی چاہیے. یہ تو ہمارا ایمان ہے الحمدللہ، لیکن یہ علم اسی کو ہے کہ کب آئے گی بارش اور کہاں. قرآن پاک میں تیسرا دعویٰ ہوا وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، شکم مادر میں بچے کی جنس بھی خدا کے سوا کوئی نہیں جانتا،
شکم مادر میں بیٹا ہے بیٹی، ناقص ہے کامل، خدا کے سوا کوئی نبی نہیں جانتا، کوئی ولی نہیں، تعویز فروش اینڈ کمپنی لمیٹڈ یہ بھی نہیں جانتے، یہ جب دکانیں سجا کے بیٹھے ہیں کتر لے آؤ تو کتر لے جاؤ، سب ٹوٹ کے بعد سب کھا دیے، خدا کے سوا کوئی نہیں جانا۔ قرآن پاک نے چوتھا دعویٰ کیا، ما تدری نفس ماذا تکسب غدا، کل کسی کے ہاتھوں سے کیا ہونے والا ہے کسی کو پتا نہیں۔ اور پانچواں دعویٰ کیا قرآن پاک نے، ما تدری نفس بأی أرض تموت، یہ بھی کوئی نہیں جانتا کہ موت کہاں آنے والی ہے، کب آنے والی ہے، کس عنوان سے آنے والی ہے، کسی کو علم نہیں۔ موت کا وقت، موت کا عنوان، موت کی جگہ کا بھی خدا کے سوا کسی کو علم نہیں۔ قرآن پاک نے پانچ دعوے کیے ہیں ایک ہی مقام پر، اور قرآن کو سمجھنے والے علماء کرام نے اسے مفاتح الغیب سے بھی معلوم کیا کہ یہ ایسی باتیں ہیں کہ اللہ نے کسی کو نہیں بتائی، وہی جانتا۔ ان جواب پیجا دہانی کے بعد اب رب کائنات نے فرمایا، سلون گنج کنئی، میرے پیغمبر آپ سے یہ ذوالقرنین کے بارے میں سوال کرتے ہیں، انہیں بتا دیجیے کہ انا مکنا لہو فی الارض وآتیناہ من کل شیء سببا فأتبع سببا، ہم نے اسے روئے زمین پر حکومت عطا کی، چار ہیں جنہیں اللہ نے روئے زمین پہ حکومت عطا کی، ان میں سے ایک سکندر ذوالقرنین۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ، آپ سے یہ روح کے متعلق سوال کرتے ہیں، کون جواب دیجیے، قربان جاؤ۔ اس طرح بتایا جا رہا ہے جیسے استاد کامل اپنے پیارے شاگرد کو بتاتا ہے۔ نبیوں کا استاد کون ہوتا ہے؟ ہاں، نبی پرائمری میں نہیں پڑھا کرتے، اور جو صاحب لکھتے ہیں کہ سکول میں مجھے بہت ماسٹر مارا کرتے تھے، اور لکھتے ہیں اتنا مارتے تھے کہ سر کے بال اڑ گئے، بال گڑ بال ہو گئے، بتائیے صاحب کون تھے؟ یہ ترنگی بابے کا اکلوتا۔ شاہ جی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کبھی کبھی موجود، امیر شریعت سید کا اللہ شاہ بخاری، جانتے ہو نا کراچی والے، ہائے وہ بڑے شریر کا درد مند سکین ہے، وہ بڑے شریر کا صاحب نظر خطیب، درویش خطیب، جس نے سارے تین ختم نبوت کا کامیاب تاثر کیا، آئے جو بند اللہ نے تجھے کیسی عزمت دیا، باطل نے جس عنوان سے جس مقام پہ سر اٹھایا، دار العلوم جو بند کے مجاہد اس کے مقابلے کے لیے سر بقسم ہو، تکبیر اکابرین ربائے جو بند، شاہ جی رحمت اللہ علیہ فرما کرتے تھے کتنا بدتاف ہے انگریز حضور کے مقابلے میں، کبھی دیکھ دیکھو کوئی دکھ تو ہوتا، کبھی دیکھ لایا ہے آمنہ کے لال کے مقابلے میں، پرسنلٹی ملاحظہ فرمائیے، شخصیت ملاحظہ فرمائیے، اپنی کتابوں میں خود لکھتا ہے کہ بچپن میں سب سے زیادہ مار پڑتی تھی مجھے، ماسٹر بہت زیادہ مارا کرتے ہیں، اپنی کتابوں میں خود لکھتا ہے، سادہ تھا میں، سادگی کی وجہ سے میری جیب میں گڑ بھی ہوتا تھا، مٹی کا ڈھیلا بھی ہوتا تھا، تو مٹی کا ڈھیلا کھا جاتا تھا، گڑ سے استنجا کر لیتا تھا، پرسنلٹی ملازمت، شخصیت ملازمت، روشن ضمیری ملازمت فرمائیے، خود لکھتا ہے، سادگی کی وجہ سے دایاں بوٹ بایاں پاؤں میں پہن لیتا تھا، بایاں بوٹ دایاں پاؤں میں پہن لیتا تھا، خود لکھتا ہے، سادگی کی وجہ سے نیچے کا بٹن اوپر کیس میں لگا لیتا تھا،
اور قادیان کی گلیوں میں جب یہ حسین چلتا ہوگا سبحان اللہ یہ نبی جا رہا خود لکھتا ہے کہ تسلسل بال کا مریض تھا, کبھی کبھی دن میں 100 مرتبہ بھی پیشاب آ جاتا تھا. شاہ جی نے کان پکڑ لیے, فرمانے لگے ایک دن میں 100 مرتبہ پیشاب بندے کا پتر دی جو میونسپل کمیٹی کا بات کرتا ہے. بھائی قادیان کی میونسپل کمیٹی میں چھڑکاؤ واسطے واٹر پمپ کی تو ضرورت نہیں ہے, کتنے مٹی اڑی بلا لے آؤ مرزا جی ذرا فیض چھڑکاؤ. ملازہ فرمائیے, کینڈیڈیٹ ملازہ فرمائیے. میرے عزیز دوستوں, اور مقابلہ ہو رہا ہے اس سے جو حسن کائنات کا نقطہ انتہا, وہ حسن بے مثال میرے پیش نظر ہے کہ ذرے بھی دیکھ لیں تو طوافے نظر. کہ حسن یوسف دمیزا جد بیضا تاری, حسن یوسف دمیزا جد بیضا تاری, آج خوبا ہم دارند تو تنہا تاری. اور نانوتری نے کیا کہا, نانوتری فرماتے ہیں مولانا محمد قاسم نانوتری, دل کی گہرائیوں سے کہہ دو نا رحمت اللہ. فرماتے جہاں کے سارے کمالات ایک تجھ میں ہیں آقا, جہاں کے سارے کمالات ایک تجھ میں ہیں اور تیرے کمال کسی میں نہیں مگر دو چار. اس کا ترجمہ میں کیا کرتا ہوں کہ اللہ نے باقی نبیوں کو پرچور سے نعمتیں عطا کی اور محبوب اپنے محبوب کو تھوک کے حساب. جہاں کے سارے کمالات ایک تجھ میں ہیں, تیرے کمال کسی میں نہیں مگر دو چار. امید داخ ہے لیکن بڑی امید ہے یہ کہ ہو صدا میں مدینہ میں میرا نام شمار. خدا بندہ آرزوئیں تمناؤں کی تو کوئی حد نہیں, لیکن میری سب سے بڑی آرزو یہ ہے کہ میرا نام مدینہ کے کتوں میں شامل ہو جائے. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ دارالعلوم دیوبند کے بانی حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی, جن کو اس دور کا حلوائی کہتا ہے کہ یہ گستاخ رسول ہیں, جو مدینہ کے کتوں میں شامل ہونا زندگی کی سب سے بڑی آرزو سمجھتے ہیں وہ تو ہو گئے گستاخ رسول. واسطو اصل بات یہ ہے کہ دماغ پہ چربی آ گئی تمہارا, تمہیں پتہ ہی نہیں چاہت کے تقاضے کیا ہوتے ہیں. مولانا رومی نے کیا کہا ہے کہ آج تارا سے نشانم اے پسر, آج تارا سے نشانم اے پسر, رنگ سردو آ سردو چشم پر. کتنی؟ کہ چہرہ صراط میں زرد, آہیں سرد اور آنکھیں برستی ہوئی, اور آج کل کیا شکی سن گردن سوڈان کا ایئرپورٹ, ہاچی پارے میں 50,000 قیمت لگتی ہے. یہ آشک اس کے رسول میں کانٹا ہو گئے, کرولا کے گیٹ میں گھس نہیں سکتے. واہ عاشق ہو,
اور کیا کہا کیا کہا کہ زنہار ادا قوم نباشی کے فریبند زنہار ادا قوم نباشی کے فریبند حق را بسجودے او نبی را بدرودے کہ جی ہم صلاۃ و سلام پہ پڑھتے ہیں کون سا صلاۃ و سلام جو تمہارا خانہ ساتھ ہے نا اپنے گھر میں بیٹھ کے جو تم نے اپنے چیئر پر اور کلاسیکل پوائنٹ پر پورا اترتا ہوا جو صلاۃ و سلام بنایا ہے وہی پڑھتے ہو نا وہ صلاۃ و سلام تو تمہیں اچھا نہیں لگتا جو مدینہ کے گلی کوچوں میں پڑھا جا رہا ہے تمہیں مدینہ کی کوئی ادا اچھی بھی لگی نہ نمازیں تمہاری مدینہ کے امام کے پیچھے ہوتی ہیں وہاں پر میں نے جب راضا رسول پہ حاضری لی میرے عزیز دوستو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کے وقت گزشتہ سال اللہ نے مجھے انگلینڈ میں تقریباً ڈھائی مہینے جو میں نے تخلیص کی دنیا میں اس کی توحید بیان کی اس نے نقد سلا یہ دیا کہ اپنے در پہ بلا لیا اور اپنے محبوب کے گھر پہ مدینہ طیبہ کی حاضری کے وقت 16 اکتوبر بڑا یادگار دن ہے میری زندگی وہاں جب پہنچا میں دو چہرے سیاہی میں ڈوبے ہوئے دیکھے کتنے دو چہرے سیاہی میں ڈوبے ہوئے کہیں آپ یہ نہ سمجھے کہ ان کی رنگت سیاہ تھی نہ دل کا بغض سیاہی بن گیا چمڑی گوریاں تھی لیکن دل کی حسد کی جو آگ ہے نا وہ سیاہی بن گئی ہمیشہ انتظام میں یہی مار کھایا تو ایک وہ بس نصیب جو روزے کے اندر سونے والوں سے جلتے ہیں اور ایک وہ بد نصیب جو روزے کے باہر رسول کی مسجد میں کھڑے ہونے والے اماموں سے جلتے ہیں دونوں کی ماں مری ہوئی ایک کل کے اماموں کے دشمن ایک آج کے اماموں کے دشمن یہ دونوں ہم زلف ہیں نہیں ٹھیکہ لے رکھا ہے انہوں نے کہا ہم کل والے اماموں کو سجدا نہیں کہیں گے تم آج کے اماموں کو سجدا نہ کہو ہم امام مارا کی طرف بلائیں گے تم قبرستان کی طرف بلائیں ہم بھی شبیہ بنائیں گے تم بھی شبیہ بناؤ ہم بھی اذان میں تعریف کریں گے تم بھی اذان میں تعریف کرو ہم بھی نیا درود سلام بنائیں گے تم بھی نیا درود سلام بناؤ ہم بھی علماء حق پر فتوے لگائیں گے تم بھی علماء حق پر فتوے لگاؤ ہم بھی سونا اکٹھا کریں گے تم بھی سونا اکٹھا میرے عزیز دوستو علماء دیوبند کا سب سے بڑا جو امتیازی نشان ہے وہ یہ ہے کہ یہ سب کچھ وہیں سے حاصل کرو کچھ جنت البقیع میں سوئے ہوئے ہیں کچھ وہاں مرنے کے انتظار میں مدینہ کی فضاؤں میں کھوئے ہوئے ہیں باب جبرائیل کے سامنے حضرت مولانا محمد زکریا صاحب شیخ الحدیث اسی انتظار میں پڑے ہوئے ہیں کہ موت مدینہ میں اور مدینہ میں موت کی تمنا پتا ہے کس نے کی سب سے پہلے عدل و حریت کے بادشاہ مراد پیغمبر داماد علی حضرت فاروق اعظم فرمایا اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک خداوندہ میری پہلی آرزو ہوئی ہے کہ مجھے تیری راہ میں شہادت نصیب ہو جائے یہ بات آپ کو بھی پسند ہے اللہ کی راہ میں شہادت نصیب ہو جائے چاہتے آؤ پھر دعا کریں خداوندہ اپنے راستے میں شہادت عطا کر خدا مجھے بھی شہادت عطا اپنے لیے اونچا اور میرے لیے آہستہ کراچی کے انشاءاللہ آپ کو اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک خداوندہ اپنے راستے میں شہادت عطا کر اور بجائے موتی موتنی فی بلد حبیبک
میری موت بھی اپنے محبوب کے مدینہ میں عطا کر، یعنی میدان جہاد میں زخمی ہو جاؤں لیکن روح مدینے میں آ کے نکلے۔ رب کائنات نے فرمایا ابن خطاب یہ دونوں آرزوئیں تو تیری قبول ہو گئی، تیسری بات جو تو نے زبان سے ظاہر نہیں کی ہم اپنی طرف سے عطا کرتے ہیں، شہادت بھی ملے گی، موت بھی مدینہ میں آئے گی، اور تیسری بات جو ہماری طرف سے ہے وہ یہ کہ قیامت تک تجھے سلائیں گے بھی حضور کے قدموں میں۔ تیرے دشمن ساری زندگی اور تو رحمت عالم کے قدموں میں سوتا ہے۔ تو میں آج کیا کر رہا تھا آپ کی خدمت میں، کینڈیڈیٹ دیکھیے، کیا چھوڑیے، آپ کے کائنات نے فرمایا سالون کامل آج سے یہ روح کے متعلق سوال کرتے ہیں میرے محبوب، کل جواب دیجیے الروح من امر ربی، کہ روح میرے اللہ کا امر ہے، روح میرے اللہ کا امر ہے۔ تیسرے سوال کا جواب رب کائنات نے فرمایا انہم فتیۃ آمنوا بربہم، وہ چند نوجوان تھے اصحاب کہا، چند نوجوان تھے جنہوں نے اپنے زمانہ میں غلط نظریات سے بغاوت کرتے ہوئے ہماری توحید کا اعلان کیا، اللہ کی وحدانیت پر ایمان لائے۔ رب کائنات نے فرمایا زدناہم ہدا، ہم نے ان کے فکر و نظر میں ہدایت کا سویرا بھر دیا، ہدایت کے نور سے ان کے دل کو اور فکر کو معمور کر دیا۔ وربطنا علی قلوبہم، ان کے دلوں میں بھی ربط پیدا کر دیا۔ خدا بندہ کیوں، ربط کی کیا ضرورت، فرمایا ان قاموا، چونکہ انہیں باطل کے مقابلے میں جہاد کرنا تھا تو حق والے جب آپس میں متفق نہ ہوں تو باطل کے خلاف جد و جہد میں کامیاب نہیں ہو سکتے، متحد کر دیا۔ اس قابو فقالوا ربنا رب السماوات والارض، اب انہوں نے بگڑی ہوئی سوسائٹی کے سامنے اعلان کیا ہم تمہارے خود ساختہ پتوں کے آگے جھکنے کے لیے تیار نہیں، او آستانہ پرستو، یہ جو تم نے بنا رکھے ہیں آستانے، جھٹیاں لگا رکھی ہیں، جھٹیاں آستانہ، اور وہاں بیٹھے ہوئے ہیں بین الاقوامی یتیم، دے جا بابا راہ خدا تیرا اللہ ہی بیڑا بٹھائے، بیٹھے ہوئے ہیں دما دم نہ دھوکا نہ ہم کمائیں گے احمد کھائیں گے ہم، ایسا ایورگرین بزنس ہے ساری دنیا کی تجارتیں ناکام ہو سکتی ہیں لیکن قبر فروشی کی تجارت سدا بہار، جب تک جہالت باقی رہے گی ان کے پیٹ بھرتے رہے، باقی مست خلندر سب کچھ اندر۔ اور جب ان سے کہا جائے یہ جو سرکاریں تم نے بنا رکھی ہیں، یہ زلفا والی کتیاں بلیا کاما والی، جہاں تو یہاں خیر ایسی نہیں ہوں گی، پر ان کی دنیا ادھر پنجاب کی طرف پہنچ، وہاں اسلام آباد کے قریب ہے مرچو شاہ، یقین آپ یقین فرمائیں، ایسی کوئی بات نہیں کہہ رہا ہوں جو غلط ہو۔ احمد کی ارلی طرف حویلیا سے چھ میل آگے، احمد سے چار پانچ میل ارلی طرف کھوتے شاہ، مری اور ایوبیا کے درمیان خیرا گلی سے سر آگے ٹرانسفارمر والی سرکار، اور یہ وہ تبرکات ہیں، یہ وہ جنس ہے جو پوری دنیا میں کہیں نہیں، اس کی پروڈکشن صرف پاکستان میں، یہ تبرکات اور کہیں نہیں ملے گی۔ اور مجاور برادری کا اعلان یہ ہے کہ جہاں جو نظام کائنات ہے سب انہیں کی بدولت چل رہا ہے، مولوی کہتا ہے نا گیارہویں نہیں دو گے تو جانور تمہارے دودھ نہیں دیں گے۔ وہاں انگلینڈ میں پہنچا،
ویسے تو ہوتی نہیں, گائے ہوتی ہے خاص قسم کی, میں نے دیکھا سینکڑوں گائے قطار میں لگا دیتے تھے, ٹوٹیاں لگا دیتے تھے پلاسٹک کے ان کے تھنوں میں, ادھر پتنگ لگاتے دس دس کلو بارہ بارہ پندرہ پندرہ کلو ایک ایک گائے دودھ دے دیتے. میں سوچتا تھا پتہ نہیں انگریز کس کی جان میں تقسیم کرتے, کیونکہ یہاں تو کسی کو دودھ مل ہی نہیں سکتا جب تک گیارہویں شریف اور مولوی صاحب گیارہویں ٹی ٹی کے ماشاء اللہ. اور فتوے لگاتا ہے رشید احمد گنگوہی پر, فتوے لگاتا ہے اسماعیل شہید پر, فتوے لگاتا ہے اشرف علی تھانوی پر, فتوے لگاتا ہے سید عطا اللہ شاہ بخاری پر, فتوے لگاتا ہے انور شاہ کاشمیری اور مولانا محمد انجاز دہلوی پر, جن کی زندگی کا ایک ایک لمحہ عشق رسول میں اور اطاعت پیغمبر میں گزرا, جنہوں نے ساری زندگی باطل کے خلاف جہاد میں گزارا. میرے عزیز دوست, یہ چند نوجوان باطل کے مقابلے میں اعلان کیا ہم تمہارے آستانوں کے سامنے جھکنے کے لیے تیار نہیں. ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. اس وقت کے بادشاہ نے ان کے برادری کے وڈیروں کو جمع کر کے ان کے سامنے پیش کیا کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے, اپنی برادری کے وڈیروں کو دیکھو, ان کا سیدھا اپناؤ, باپ دادے کا سیدھا اپناؤ, تم تو کچھ بات ہی ہو گئے ہو معلوم ہوتا ہے. ان نوجوانوں نے اعلان کیا ہے اولائی قومنا, یہ ہماری قوم کے وڈیرے جو تم نے ہمارے سامنے پیش کیے, بے شک ہمارے خونی رشتہ دار تو ہیں لیکن نظریاتی رائے ہماری ان سے نہیں ملتی, اس لیے کہ اتخذوا من دونہ آلہا کا سجدہ کرتے ہیں. ہم رب کا سجدہ اور یہ سب کا سجدہ, کچھ فرق ہوا نا؟ اب پورے معاشرے نے طے کیا کہ انہیں سزا بھی نہیں چاہیے. فرش والوں نے بچانے کا پروگرام بنا لیا, عرش والے نے بچانے کا فیصلہ کر لیا. رب کائنات نے فرمایا غار میں آتے ہیں تنہائی میں بیٹھ کر آئندہ کے لیے سوچتے ہیں. رب کائنات نے فرمایا ہم نے ان پر نیند مسلط کر کے انہیں 309 سال تک سلائے رکھا, 309 سال سنا سب سنینا بتادو کسا سوئے ہوئے. 309 سال گزرنے کے بعد قرآن کہتا ہے ہواؤں کے جھونکے بھی وہیں پہنچ رہے ہیں, سورج کی گرمی بھی پہنچائی جا رہی ہے, بلکہ یہاں تک اللہ کریم نے ان کی سرپرستی فرمائی کہ نقلبہم ذات الیمین و ذات الشمال. رب کائنات نے فرمایا ہم ان کی کروٹیں بھی خود بدلا کرتے تھے. 309 سال گزر جانے کے بعد کذالک باشناہم لیتسالوا بینہم قال قائل منہم کم لبستم قالوا لبسنا یوما او بعض یوم. اٹھ بیٹھے, اب ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں ہاں بھائی کتنی دیر سوئے ہیں, جواب ملتا ہے یہی آج تو بہت غفلت ہو گئی, شاید پورا دن سوئے ہیں یا دن کا کچھ حصہ سوئے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب سوئے تھے تو صبح تھی, جب اٹھے تو شام تھی, تو انہوں نے سوچا بس صبح کو سوئے تھے آج اور شام کو اٹھ بیٹھے, 3 صدیوں گزر گئی, اب جلدی جلدی سے جواب دے دو. لیکن مولوی صاحب جو کسی کہانی لیے پھرتا ہے نا ٹوٹ کے تو اس کی وجہ سے جو ذہن میں جراثیم پیدا ہو گئے ہیں ان کا اجالا ہو گیا. جلدی جلدی سے جواب دو, سوئے ہوئے تھے یا مر چکے تھے, نیند مسلط کی گئی تھی یا موت؟ نیند. 309 سال سوئے, 309 سال تک سوئے.
ان 309 سالوں میں کوئی آواز بھی آئی ہوگی ادھر ادھر سے؟ کیسے نہیں آئی ہوگی؟ نظام کائنات تو چلتا رہا نا، پرندے چہکتے رہے، قافلے گزرتے رہے، بادل گرجتے رہے، بجلی کڑکتی رہی، نظام کائنات چلتا رہا، انہوں نے کچھ سنا؟ تو معلوم ہوا نا، نہ پہلے تو ایک یہ بات بتائی کہ یہ اللہ کے ولی تھے یا نہیں یا نہیں تھے؟ اللہ کے ولی تھے جو اس کی توحید کے لیے لڑ رہے تھے، اور ولی ہوتا ہی وہی ہے جو موحد ہو، جو موحد نہ ہو وہ کاروباری ہوتا ہے، جو موحد نہ ہو، عزیز نوجوانوں میرا جملہ یاد رکھنا، جو موحد نہ ہو وہ کاروباری ہوتا ہے، ولی ہوتا ہی موحد ہے۔ اب تو قادر گیلانی، محبوب سبحانی سب کہو رحمت اللہ تعالی، ذرا ان کی فتوح الغیب اٹھائیے تو سنو، ذرا ان کی تصنیفات کا مطالعہ تو کیجیے، خدا کے لیے ان کا مطالعہ کیجیے، آپ کو مولانا عبد القادر گیلانی کی تحریر میں اور ان کی کتب میں اور ان کی تصنیفات میں اللہ کی بہدالیت کا سمندر موجن نظر آئے۔ یہ ولی تھے نا، 309 سال کے درمیان میں انہوں نے کوئی آواز سنی، معلوم ہوا ولی ہوں یا نبی، وہی سنتے ہیں جو خدا سنائے، خدا نہ سنائے تو تو یہ یہ سرکار جو بیٹھی ہوئی ہے، چمکتی ہوئی چادر، چمکتی ہوئی چادر، بروکیٹ ڈالتے ہیں اور نیچے پرچہ رکھتے ہیں، ابھی بھائی صاحب بتا رہے ہیں، اس کے نیچے پرچہ رکھتے ہیں، وہ ہو جائے تو شاندار چادر رہوں، پرچہ نیچے اس کے، اور مجاہد برادری کیا کہتی ہے، جینے کے بغیر تو انسان مکان پہ بھی نہیں چل سکتا، دلیل ہے، چپراسی کے بغیر تو افسر سے بھی ملاقات نہیں ہو سکتی، خدا سے مل جائے گا تو پہلے ادھر آؤ، بزرگ نوکش کرو بادشاہ، سنگ دلو، سنگ دل دوستو، میرے سنگ دل دوستو، روس چاند پہ پہنچ گیا، امریکہ چاند پہ پہنچ گیا، وہ دعویٰ کر رہے ہیں ہم چاند سے بجلی پیدا کریں گے، دنیا میں سپلائی کریں گے، ان کا دعویٰ ہے ہم چاند سے تیل پیدا کریں گے اور دنیا میں سپلائی کریں گے، پاکستان کے مجاور کہتے ہیں نمی نمی چادر لے آؤ، بزرگ نبی مزار پہ پاؤں گے تو ہر کبھی تیل کٹا، یہ قوم کا تیل کٹونے کا، صبح صبح مزار پہ تھوڑی سی مٹھائی خود ڈال دیتے، تھوڑی سی مٹھائی وہ شکار ڈال، شکاری ڈالتا ہے نا شکار کو پھنسانے کے لیے ڈالتا ہے، تھوڑی مٹھائی خود ڈال دیتے ہیں تاکہ جاہلوں کو پتا چلے، کنوینس ہو کہ یہ مٹھائی ڈالنے کی جگہ ہے، سارا دن آمد رہتی ہے اور شام کو ماشاء اللہ ماشاء اللہ، پھر تو برتن بھر بھر کے حلوائی کی دکان میں، ولی ایسے ہوتے ہیں خدا کے لیے مجھے بتا، اور مودی صاحب کہتا ہے ان کے پاس آؤ گے تو خدا بات سنے گا، اور چاہے جا کے کہتا ہے بادشاہ بس ساری تھوڑے اگے تاری خدا دے گی، ساری سنتا نہیں تو ابھی موڑ دیں، وہ نہ سنائے تو کوئی نہیں سن سکتا، میرے دین دوستو 309 سال گزر گئے اور اچھا کے بلی تبصرہ کر رہے ہیں آپس میں بیٹھے ہوئے، لبسنا یومن نو باد یوم، دن سوئے ہیں یا دن کا کچھ حصہ، تو معلوم ہوا کہ اللہ کے ولی وہی بات جانتے ہیں جو خدا بتائے، خدا نہ بتائے تو وہ، اب ایک اپنے نوجوان کو بھیجتے ہیں جاؤ ذرا شہر سے کھانا لے کر آؤ، اسے پیسے دیتے ہیں وہی پیسے 300 سال پہلے والا سکہ، اور اسے ہدایت کرتے ہیں فلینظر ایھا ازکا طعاما، بازار میں ذرا سوچ سمجھ کے کھانا لینا، کسی ملنگ سے نہ لے کے آ جانا، کوئی مشرق کوئی ناپاک ہاتھوں والے سے کھانا نہ لے کے آنا، ذرا موحد کے ہاتھوں سے بنا ہوا کھانا لینا، وہ نوجوان آتا ہے شہر میں
راستے بدلے ہوئے، ماحول بدلا ہوا، در و دیوار بدلے ہوئے، سوسائٹی میں دیکھتا ہے ثقافت کے انداز بدلے ہوئے، لوگ اسے بول لوگوں کو غور سے دیکھتا چلا جا رہا ہے، پیچھے لوگوں کا لشکر. یہ شخصیت کہاں سے آ گئی؟ یہ بات ہی عجیب ہے، اس رنگ ڈھنگ بھی عجیب ہے. تم کون ہے؟ ایک ہوٹل پہ جا کے پیسے دیتا ہے ہوٹل والے کو اور کہتا ہے کھانا دیجیے. وہ ہوٹل والا جب پیسے دیکھتا ہے تو اس پہ سن کوئی پرانا 300 سال پہلے کا لکھا ہوا، وہ کبھی سکے کو کبھی سکہ لانے والے کو دیکھتا ہے. دونوں عجیب معلوم ہوتے ہیں. بابا یہ تو پرانا 300 سال پہلے کا سکہ دے رہے ہو، دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ وہ اللہ کا ولی کہتا ہے 300 سال پرانا دماغ تمہارا ٹھیک ہے، کل ہم یہاں سے جا رہے ہیں اور آج 300 سال پرانا ہو گیا، مذاق مت کرو. اس نے ہوٹل والے نے پوچھا تو اس کا مطلب ہے کہ آج بھی اسی زمانے سے تعلق رکھتے ہیں جس زمانے کا یہ سکہ ہے. اس نوجوان نے کہا بالکل. اس نے بازو سے پکڑ لیا، کہتا ہے سب خیریت ہے ذرا ابھی دیتا ہوں، اور چیخا لوگوں سے پکار پکار کے، آؤ ذرا دیکھو اسے، یہ کون صاحب ہے؟ قرآن پاک میں آتا ہے قوم جمع ہوئی، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب 300 سال گزر جانے کے بعد اب جو حاکم وقت ہے وہ مبہم ہے، لیکن قوم اس کا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں تھی. حاکم جگداش رہا سے قیامت پر ایمان رکھنے والا ہے، لیکن قوم کہتی ہے مرنے کے بعد قوم زندہ اٹھتا ہے، مٹی میں مٹی ہو جائے گی. اس تک بات پہنچی، اس نے اس نوجوان کو اپنے پاس بلا کر حالات سنے. سب سے پہلے تو اللہ کی بارگاہ میں سجدہ شکر بجا لایا کہ تو نے میرے موقف کی تائید میں ایک واضح برہان پیش کیا، اور پھر پوری قوم کے سامنے اس کا ہاتھ پکڑ کے کہا کہ میرا جو پروردگار وہ مختار کل، وہ کارساز، وہ قادر مطلق، 309 سال زندو کو سلا کے زندہ اٹھا سکتا ہے، وہی قادر مطلق مرنے والوں کو بھی موت کے بعد زندہ اٹھا سکتا ہے. اور پوری قوم ایمان لائی، اللہ کی وعدہ دیا. چند نوجوانوں نے قربان کی تو بگڑا ہوا معاشرہ اسلام پذیر ہو گیا. وہ صحاب کام تھے تو آپ صحاب محمد کو دیکھیے، صحاب محمد کو بدر میں دیکھیے، احد میں دیکھیے، حنین اور قادسیہ میں دیکھیے، آزاد میں یا کسی اور مارکے میں دیکھیے، ہر محاذ پر انہوں نے خون جگر سے اللہ کی وحدانیت اور کملی والے کی رسالت کا پرچم اونچا رکھا، قربانیاں دی. آج سیرت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم بیان کرتے ہیں، آپ سنتے ہیں، چار لوگ میلاد کرتے ہیں. اچھا میلاد کی محفلیں تو کرتے ہیں، لیکن کہتے کیا ہے کہ حضور بشر، حضور انسان نہیں. وہ مولانا دین پوری صاحب فرمایا کرتے ہیں کہ میلاد کی محفلوں میں جلیبیاں ساری کھا جاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ نبی پیدا نہیں ہوا. میں کہتا ہوں تمہیں پیدا نہیں ہوا، یاد ہے نا؟ کراچی کے دوستوں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر دو قسم کے لوگوں نے خوشی منائی. میں نے اس دن نازم آباد میں لکھا، جب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، عبد المطلب کے گھرانے میں جنازہ ہوا، ابو لہب نے، عبد مناف نے، عبد المطلب نے مٹھائیاں تقسیم کی. ابو لہب کو سب سے زیادہ خوشی تھی کہ میرے مرحوم بھائی عبداللہ کے گھر میں بیٹا پیدا ہوا. انہوں نے چراغ جلائے، انہوں نے مٹھائی تقسیم کی، لیکن جب آمنہ جلال نے اپنا موقف پیش کیا تو توحید کو نہ پہچان سکے. چراغ جلانے والے، مٹھائیاں کھانے والے آمنہ جلال کے موقف کو نہ پہچان سکے. اللہ کی وحدانیت کی قسم کہ بلال نے ایک بھی چراغ نہیں جلایا تھا، ابو بکر نے حضور کی ولادت پر ایک تولہ مٹھائی نہیں تقسیم کی تھی، لیکن اپنی زندگی رسول کے موقف کے حوالے سے انہوں نے اللہ کے رسول کے موقف کو سمجھا اور خدا کی وحدانیت کے لیے ساری زندگی محنت کی اور قربانی. آج آپ غور کریں اور سوچیں کہ آپ کس صف میں کھڑے ہوئے ہیں.
وہاں بھاتی گیٹ میں جناب بیت اللہ کی شبیہ بنائی گئی ہے. حضور کا راجہ بھی اٹھایا پھرتے تھے اور بیت اللہ کی شبیہ بنائی گئی, جاہل برادری نے طواف کیا. یہ حضور کی خوشی منائی جائے. آج سیرت سرور کائنات آپ سے مطالبہ کر رہی ہیں کہ اگر حضور کی آمد کی تمہیں خوشی ہے تو اپنی زندگیاں حضور کے حوالے کر. اصحاب کاف کے بعد, اصحاب محمد کے بعد, بڑے صغیر میں حق و صداقت کی جدوجہد کرنے والے اور باطل کا ہر محاذ پہ ڈٹ کر مقابلہ کرنے والے علماء دیوبند. بڑے صغیر میں کچھ لوگ تعویذ فروش نظر آئیں گے آپ کو, کچھ لوگ سر فروش نظر آئیں گے, کچھ لوگ مجاور ملیں گے, کچھ لوگ مجاہد ملیں گے, کچھ لوگ سونے پہ تلنے والے نظر آئیں گے, کچھ لوگ سونے کو ٹھکرانے والے نظر آئیں گے. کہا جا رہا ہے نا بعض لوگوں کے بارے میں کہ بڑی قیمتی شخصیت ہے, بس سونے میں تولنے کے قابل ہے. میرے بعض دوست تو ناراض ہو گئے کہ پھر قواریت کو ہوا دی جا رہی ہے. لیکن میں نے اپنے دوست کو سمجھا, پلی نے اس دن کہا کہ تمہیں کم از کم اس مسئلے میں تو داد دینی چاہیے صدر صاحب, بڑی پتے کی بات کی. کبھی انہوں نے مفتی محمود کے بارے میں تو یہ نہیں کہا تھا کہ سونے میں تلنے کے قابل ہے, اس لیے کہ مفتی محمود اس مکتب فکر سے تعلق رکھتا ہے کہ ان کے جوتے کے تسمے کو بھی کوئی برطانوی منڈی کا ساہوکار نہیں کھڑی. اور آپ کو معلوم ہے کہ انسانی تاریخ میں سب سے پہلے جن سے انسانی نے کس چیز کو سونے پہ تولا گیا وہ میں بتا چکا ہوں اور بار بار دہراؤں گا نہیں. تو کچھ سونے میں تلنے والے اور کچھ سونے کو ٹھکرانے والے, کچھ وہ ہیں جنہوں نے جہاں پر اپنے مقصد کے مطابق دین پیدا کیا عجمی, اور ہماری منزل یہ ہے, ہمارا نقطہ نظر یہ ہے کہ دین مکمل ہو گیا تھا رسول اکرم کے زمانے میں. قرآن پاک نے فرمایا اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. میرے محبوب میں نے آپ پہ دین بھی مکمل کر دیا, نعمت بھی تمام کر دی, اب آج جو کچھ ہے وہ دین, آج کے بعد جو نئی باتیں بنائی جائیں گی اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں. بازار میں نوٹ وہی چلے گا نا جس پہ حکومت کی مہر ہوگی, تو مسئلہ وہی چلے گا جس پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی مہر ہوگی. ایمانداری سے بتاؤ, میں آپ کے ضمیر کو جج بناتا ہوں اور آپ کے دل و دماغ پر دستک دیتا ہوں. حضور کے زمانے میں جاتی شریف تھی, یہ کس سے منسوب ہے؟ حضرت عبد القادر گیلانی سے نا, چار لوگ منسوب کرتے ہیں نا. حضرت عبد القادر گیلانی رحمت اللہ علیہ حضور کے زمانے سے کتنے عرصہ بعد پیدا ہوئے؟ کیوں حضرت؟ صدیوں بعد نا, صدیوں بعد, چار پانچ سال نہیں ہے, صدیوں بعد. تو یہ بعد میں آیا نا خیر سے. اور یہ جو مصطفیٰ جان رحمت پہ اللہ کو سلام ہے, یہ میرا خیال ہے صدیق اکبر پڑھتے ہوئے. اور یہ اذان سے پہلے لاؤڈ اسپیکر کھولا, آنکھیں بند اور منہ کھول دی. اگر لاؤڈ اسپیکر نہ ہو تو صلاۃ و سلام رخصت. جب ان سے کہا جائے کہ یہ جو تم نے اذان کھڑی ہے یہ وہاں مدینہ میں تو نہیں ملتی, تو کیا فرماتے ہیں؟ مدینہ میں وہ تو وہابی ہے, یعنی مکے پہ بھی وہابیوں کا قبضہ, مدینے پہ بھی. وہ برادری کیا کہتی ہے ان کے ہمدرد؟ وہ کہتے ہیں حضور کے بعد خلافت پہ ابوبکر نے قبضہ کر لیا, حکومت پہ بھی قبضہ کر لیا, امامت پہ بھی قبضہ کر لیا, مسلح پہ بھی قبضہ کر لیا, فدق پہ بھی قبضہ کر لیا, یہاں تک کہ روزے میں بھی گھس گئے جبر. کوئی حضرت علی نے خوشی سے تو نہیں جانے دیا, وہ تو چونکہ بس نہیں چلتا تھا حضرت علی کراچی کے دوست. اس دور میں, روشنیوں کے اس دور میں, اس پڑھی لکھی دنیا میں, مجھے خدا کے لیے بتاؤ آج تک مرنے کے بعد کوئی ایسی بڑی ہستی آپ نے سنی یا دیکھی ہے کہ موت کے بعد وہ اٹھ کے بیٹھ گیا ہو کہ میں تو اس قبرستان میں دفن ہونے کے لیے تیار نہیں ہوں, مجھے فلاں جگہ لے جا. سنا کبھی آپ نے؟ لیکن شیخ خیر کریم کا روب ایسا چھایا ہوا ہے صحابہ کے جسموں کے دلوں
لیا، مسلح پہ بھی جبرن قبضہ کر لیا، فدت پہ بھی جبرن قبضہ کر لیا، راجہ میں بھی جبرن گھس گئے، تو انشاءاللہ جنت پہ بھی قبضہ نہیں کا ہوگا، جبرن سے، جبرن سے انہیں عادت ہو گئی۔ اچھا اب ان کے ہمزلف آئے، انہوں نے بھی اذان میں تعریف کی، انہوں نے بھی اذان میں تعریف کی، انہوں نے بھی اس طرح کے جلوس نکالے، انہوں نے بھی اسی طرح سے، انہوں نے بھی شبیہ بنائی، انہوں نے بھی شبیہ بنائی، انہوں نے بھی علماء کے فتوے دیے، انہوں نے بھی علماء کے فتوے رکھا ہے صاحب نے کہ امام باڑے کے دروازے تک سنی کو میں پہنچا دوں گا، آگے تم مسئول کرو۔ چنانچہ مولوی صاحب کبھی حضرت عثمان غنی کی شہادت پہ نہیں ہوئے، حضرت عثمان غنی کی شہادت کے لیے نہ پہلی مجلس، نہ دوسری مجلس، نہ تیسری مجلس، نہ چوتھی مجلس، نہ پانچویں مجلس، نہ چھٹی مجلس، نہ ساتویں مجلس، نہ نویں مجلس، ادھر خالق دینا حال میں، ادھر اور جب کر بلا میں حسین شہید ہوئے تو آسمان سے خون برسنے لگا، آسمان سے ہر پتھر کے نیچے سے خون نکل آتا تھا اور دریاؤں کا پانی بھی سرخ نظر آتا تھا، اور یہ دیکھ رہا تھا اللہ کی شان ہے۔ اس دور میں، اس دور میں مجھے خدا کے لیے بتائیے، میں آپ کے دل و دماغ پہ دستک دیتا ہوں، اگر کسی کی مظلومیت پر آسمان خون برسا سکتا ہے تو پھر خون اس دن برستا جس دن مکہ سے چوراہے پر رسول کی سمیا کو کافروں نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ خون اس دن برستا جس دن عہد میں رحمت للعالمین کے دندان اقدس سے حضور سر سے پاؤں تک نہ لہان ہو، اگر کسی کی مظلومیت پر آسمان سے خون برستا تو اس دن برستا جس دن عہد کے سینے پر حمزہ کی لاش کے 11 ٹکڑے ہو گئے۔ خون اس دن سید الشہداء حضرت امیر حمزہ، اگر آسمان کسی کی مظلومیت پہ خون برساتا تو پھر اس دن برستا جس دن 22 لاکھ مربع میل کا فرماروا اسلام کی غیرت، ملت کی آنکھوں کا تارا، رسول کی مراد و مدعا، علی کا پیارا داماد، حسنین کا چکا، اسلام کی آبرو، فاروق اعظم مسجد نبوی میں مصلی رسول پر فیروز ایرانی کے ہاتھوں سے ٹکڑے ٹکڑے، شہادت فاروق اعظم، شہادت فاروق اعظم۔ اگر کسی کی مظلومیت پر آسمان خون برساتا ہے تو پھر اس دن برستا جس دن عجمی منافقین اور عجمی درندوں کے ہاتھوں سے 40 دن کا بھوکا پیاسا عثمان مدینہ الرسول میں شہید کیا گیا، لیکن نہ آسمان سمیہ کی شہادت پہ خون برساتا ہے، نہ آسمان رسول کے دندان اقدس شہید ہونے پر اور پیغمبر کے لہولہان ہونے پہ خون برساتا ہے، نہ حمزہ کی شہادت پہ برساتا ہے، نہ فاروق کی شہادت پہ برساتا ہے، نہ عثمان کی شہادت پہ برساتا ہے، نہ بدر میں برساتا ہے، نہ احد میں برساتا ہے، نہ یرموک میں برساتا ہے، نہ قادسیہ میں برساتا ہے، کربلا میں۔ ادھر حبیب بینک سے ڈرافٹ آیا اور کربلا میں خون برسنا شروع ہو گئے۔ واہ مولوی صاحب واہ، گلا تو کہا بہت اچھا ہے، لیکن اس کے معنی یہ تو نہیں ہے کہ تم مسلمانوں کے ایمان سے کھیلتا ہے۔ ایمان بارے کے اذان کسی اور ذریعے سے بھی تو دولت کمائی جا سکتی ہے نا، اگر شہادت بیان کرنی ہے تو اس مظلوم کی کیجیے جس کے سید الشہداء ہونے پر پیغمبر کے لطف کی مہریں لگی ہوئی ہیں۔ اور کون ہے شہید اعظم؟ سید الشہداء کون ہے؟ حضرت حمزہ صدقہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ علماء دیوبند عربی دین کی اطاعت کرتے ہیں، اللہ ہمیں اسی پہ زندہ رکھے اور اسی پہ موت عطا، اگر زندہ رہا تو کل باتیں جمشید روڈ نمبر 3 میں میری کتاب دیار ہے، ایسے دیار حدیث تک چند نسخے جن حضرات کو چاہیے وہ ان سے لے لیں۔ اللہم صل علی سیدنا محمد۔
بس کرو یار، تم تو ایسے بیٹھے ہو جیسے پوری رات یہی گزاری ہے۔ نظموں کے سارے ساتھ ساتھ کی کیس کے آپ رات لے لینا، آپ کے لیے ہاتھ اٹھا لیجیے، کھڑے ہو کے خدا بندہ پاکستان کو امن و سلامتی کا گہوارہ بنا، الہ العالمین عالم اسلام کی مدد فرما، مسلمان جہاں کہیں مظلوم ہیں ان کی دستگیری فرما، اے مشکل کشائے حقیقی ہم اپنی آرزوئیں اور تمنائیں تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، ہمارا ایمان ہے تو کرم نہ کرے تو کوئی کرنے والا نہیں، تو مہربانی نہ کرے تو کوئی مہربانی کرنے والا نہیں، اللہ العالمین بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، روحانی جسمانی بیماروں کو شفائے عاجلہ عطا فرمائے، خدا بندہ جو میرے مجاہد پاکستان کو امن و سلامتی عطا فرما، گمراہوں کو ہدایت نصیب فرما، مسلمان جہاں کہیں مظلوم ہیں ان کی دستگیری فرما، پروردگار عالم افغانی مجاہدین کو روسی اشتراکیت کے مقابلے میں فتح نصرت عطا فرما، ہمارے عرب مجاہدین کو اسرائیل کی جارحیت کے مقابلے میں کامیابی نصیب فرما، الہ العالمین ملت اسلامیہ کو ایک بنا، رسول کے غلاموں کو نیک بنا، ہماری تمنائیں اور آرزوئیں خداوندہ تو اپنے فضل و کرم سے پوری فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد۔